لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد. اسی طرح مہندی کے بارے میں بھی حدیث شریف میں آتا ہے، اسے امام طبرانی نے روایت کیا ہے اور درجہ صحیح کی یہ روایت ہے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، وہ کہتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اہل جنت کے لیے خوشبوؤں کی سردار مہندی کی خوشبو ہے. سبحان اللہ، سیدو ریحان اہل الجنتی الحناء. تو حنا جو ہے جس کو آپ مہندی کہتے ہیں، اس کی خوشبو جو ہے وہ جنت کی خوشبوؤں کی سردار ہے. اللہ اکبر. اسی طرح بطحان جو ہے مدینہ منورہ سے قریب ایک بستی ہے، وہ قبا کے قریب ایکچولی ایک وادی ہے جس کا نام ہے وادی بطحان. تو اس وادی بطحان کے بارے میں بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بطحان جنت کے تالابوں میں سے ایک تالاب پر ہے. اسے امام بزار نے روایت کیا ہے المسند البزار میں، اور یہ بھی درجہ صحیح کی روایت ہے.